کر دیا، یعنی ایک مسلمان کو تم نے مار دیا، یعنی اس نے اور پوچھنا چاہیے تھا۔ علی نے کہا نہیں، یہ مسلمان کب رہا جب اس نے رسول پہ جھوٹ کا الزام لگایا تو مرتد ہو گیا، جب مرتد ہو گیا تو کافر ہو گیا، جب کافر ہو گیا تو واجب القتل ہو گیا۔ یہ مسلمان کب رہا؟ آج علی نے تلوار کی ایک ضرب سے فیصلہ کر دیا، جو بھی رسول پہ جھوٹ کا الزام لگائے اس کی سزا قتل ہے۔